آج کی رات, کل جمعہ ہے آج کی رات جو ہوتی ہے نا جمعرات کی رات ہم بولتے ہیں نا, تو جمعرات کی رات یہ درود ایک بار کم سے کم پڑھ لیں, ہر جمعرات کی رات کو زندگی بھر یہ وتیرہ بنا لیں, ہر جمعرات کو ایک بار کم سے کم یہ درود پڑھ لیں. کیا درود؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. میں نے جب سے سنا ہے تب سے پڑھ رہا ہوں, لوگوں کو بتا رہا ہوں. تو کیا ہوگا؟ بزرگان دین نے فرمایا کہ حضور خود تشریف لائیں گے, جب اس کی روح نکلے گی آقا کا دیدار کر کے جائے گا یہ دنیا سے, اور اسے حضور اپنے مبارک مقدس معمر مطہر منور ہاتھوں سے قبر میں رکھیں گے, اور قبر میں حضور کا دیدار کرے گا یہ. اللہ اکبر.